السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة الفتح ركوع نمبر 4 کریں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد البتہ تحقیق صدقہ سچی خبر دی اللہ اللہ نے رسولہ اپنے رسول کو الرؤیا خواب میں بالحق کی ساتھ حق کے لتدخلن البتہ تم ضرور داخل ہوگے المسجد مسجد الحرام حرام میں ان اگر شاء چاہا اللہ اللہ نے آمنین امن کی حالت میں محلقین منڈوائے ہوئے رؤوسکم اپنے سروں کو ومقصرین اور ترشوائے ہوئے لا تخافون نہیں تمہیں خوف ہوگا فعلیما تو اس نے جان لیا ما جو لم نہیں تعلمو تم جانتے تھے فجعلا تو اس نے کر دی من دونی علاوہ ذالکا اس کے فتحن فتح قریبا قریبی ہوا وہی ہے الذی جس نے ارسلا بھیجا رسولہ اپنے رسول کو بالہدا ساتھ ہدایت ودین الحق اور دین حق کے لیظہرہ تاکہ وہ غالب کر دے اسے علی الدین اوپر دین کلی ہی تمام اس کے وکفا اور کافی ہے باللہ اللہ شہیدہ گواہ محمد محمد رسول رسول ہیں اللہ ہی اللہ کے والذین اور وہ جو معہ ساتھ ہیں ان کے اشداء سخت ہیں علی الکفاری کافروں پر رحماء مہربان ہیں بینہم آپس میں تراہم آپ دیکھیں گے انہیں رکعن رکوع کرتے ہوئے سجدن سجدہ کرتے ہوئے یبتغونا وہ تلاش کرتے ہیں فضلن فضل من اللہ اللہ کی طرف سے وردوانن اور رضا مندی سیماہم علامت ان کی فی وجوہہم ان کے چہروں میں ہے من اثر السجودی سجدوں کے اثر سے ذالکا یہ ہے مثلہم مثال ان کی فی التوراتی تورات میں ومثلہم اور مثال ان کی فی الانجیلی انجیل میں کزرعن مانند ایک کھیتی کے اخرجا جس نے نکالی شطعہ کومپل اپنی فآزرہ پھر اس نے مضبوط کیا اس کو فاستغلظ پھر وہ سخت ہوئی فاستوی پھر وہ کھڑی ہو گئی علی سوقہ اپنے تنے پر یعجب وہ خوش کرتی ہے الزراع کاشتکاروں کو لیغیظ تاکہ وہ غضبناک کرے بہم ان کے ذریعے الکفار کافروں کو وعدہ وعدہ کیا اللہ اللہ نے الذین ان لوگوں سے جو آمنو ایمان لائے وعملو اور انہوں نے عمل کیے الصالحاتی نیک منہم ان میں سے مغفرتن بخشش کا وعجرن اور اجر عظیمہ بہت بڑے کا. رکوع نمبر 4 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.